خصوص حضور قبلہ عالم صاحبزادہ والا شان پیر سید سعید الحسن شاہ صاحب دامت برکات مرکوسیہ، یہ آپ کی نگاہ کا فیض ہے اور بالخصوص یہ قبلہ پیر صاحب میرے آئیڈیل ہیں، یہ ان کی نگاہ کا فیض ہے کہ میں پیش کر رہا ہوں، اور بالخصوص قبلہ حافظ سرکار کی میں نوکری پیش کر رہا تھا۔ آئیے ایک دو کلام کی میں چند اشعار پیش کر کے کیوں اپنی حاضری کو مکمل کرتا ہوں، محبت کے ساتھ نوشی نظرانہ پیش کرتا ہوں۔ جائے
مدینے کی دکھائی جائے ہم کو تصویر مدینے کی دکھائی جائے میں نے مانا کہ گناہگار ہوں محشر مری گئی آئے اتاری گئی
ਜੋ ਦੂਰ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਤੋਂ, ਜੋ ਦੂਰ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਤੋਂ ਪਛਤਾਉਂਦੀਆਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ।